السلام علیکم دوستو، آج ہم جا رہے ہیں وادی تیراہ، اور یہ ہے وادی تیراہ کا خوبصورت راستہ۔ وادی تیراہ کو جانے کے لیے راستے تو بہت ہیں، لیکن یہ راستہ بہت خوبصورت اور دلکش ہے، اور اکثر لوگ یہی راستے کا استعمال کرتے ہیں۔ اسی راستے میں یہ ایک پہاڑ آتا ہے جو کہ بہت خوبصورت منظر پیش کرتا ہے۔ اب ہم موجود ہیں وادی تیراہ میں، اور ہم آپ کو دکھائیں گے بیوٹیفل تیراہ۔ وادی تیراہ گرمی کے موسم میں بہت زرخیز ہے، اور بہت سے لوگ یہاں آتے ہیں گھومنے کے لیے، تو ہم بھی آئے ہیں، اور آپ لوگ بھی انجوائے کریں، ہمارے ساتھ رہیے۔